जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। लाइट जाना एक तकनीकी अमल है और तकनीकी अमल कहीं पे भी कोई गड़बड़ हो सकती है। इस तरह की लाइट जाना कोई गैर मामूली बात तो है, सारा पाकिस्तान अंधेरे में डूबा रहा, लेकिन ये एक तकनीकी मसला है और मशीन है, सारे बहुत सारी इक्विपमेंट है जिसमें से कोई जवाब दे सकता है। लेकिन ये मसाइल ठीक होने चाहिए थे ना, ये ठीक क्यों नहीं हुए, उसकी वजह आपको मैंने आज बतानी है। उसकी वजह ये है भाई कि जब पिछली हुकूमतों ने चीज़ें ठीक नहीं की और उनके दौर में भी ये क्राइसिस आए। अब एक लम्हे के लिए सोचिए कि जो गालम गलोच आज खुर्रम दस्तगीर के साथ मौजूदा हुकूमत की कारकर्दगी के हवाले से जो तूफ़ान आया हुआ है, उसमें से कई जगह तो चीज़ें जस्टिफाइड हैं, लेकिन कई जगह ऐसी हैं कि जहाँ पे वो जस्टिफाइड नहीं है। तो ये मतलब लाइट जाना हराम अपना एक तरफ से है और हलाल भी अपनी तरफ से है। हलाल लाइट जाना कौन सा है? और मैं कोई मुफ्ती नहीं हूँ कि फतवा लगा दूँ, लेकिन यहाँ के सियासी सूरत हाल के मुताबिक हलाल लाइट जाना वो है जो इमरान खान के दौर में लाइट गई थी, और वो जनवरी 2021 का किस्सा है। सारा मुल्क डूबा रहा था तारीकी में, और उस वक्त के जनाब जो वज़ीर पानी और बिजली थे वो अयूब खान के पोते थे, और उन्होंने बड़े फ़ख्र से ऐलान किया जनाब कि लाइट आ जाएगी, 24 घंटे तक ये सूरत हाल हो जाएगी, बड़ा क्राइसिस हो गया, हम इसको ठीक करने की कोशिश हो रहे हैं। और सारों ने उसके ऊपर इंतहाई इत्मीनान से जो है तसल्ली मान ली कि भाई चलो जी, अब उनकी जो है गौहर अयूब खान के बेटे की ये तरदीद आ गई है या ये स्टेटमेंट आ गई है, तो इसका मतलब है कि लाइट कोई तकनीकी मसला हो गया। वही लाइट अगर एक इमरान खान की दौरे हुकूमत को तो मैं जमहूरी हुकूमत मानता ही नहीं हूँ, लेकिन वही लाइट अगर आज के दौर में जाती है, तो आज आप सोशल मीडिया उठा के देख लीजिए, तूफ़ान बदतमीज़ी मचा हुआ है कि जैसे कोई क़यामत आ गई है। और जो है खुर्रम दस्तगीर ने जो बात की कि 12 घंटे के बाद लाइट आ जाएगी, उसका इतना तमाशा बन रहा है, इतना तमाशा बन रहा है कि हद ही नहीं। तो ये कितनी गलत बात है जब अपने दौर में ये लाइट गई। और अब मैं आपको बताता हूँ कि ये लाइट क्यों गई, इसके पीछे वजूहात क्या थी। जब 2021 में लाइट गई तो उसके बाद वो जो मकामात थे या जो दुरुस्तगी की जगहें थी, उन्हें दुरुस्त नहीं किया गया, कोई डंग टपाव किस्म का काम किया गया, कोई वक्त गुजारने के लिए काम किया गया और चीज़ें मुकम्मल तौर पर दुरुस्त नहीं की गई। जब मुकम्मल तौर पर चीज़ें दुरुस्त नहीं करती तो फिर फीडर जो ट्रिप कर जाते हैं, फिर कोई तकनीकी मसला पैदा होता है, फिर कोई इसी तरह की सिचुएशन पैदा होती है जिस तरह की आज हमें देखने को मिली है। अगर आप ये सवाल करने में हक बजानिब है इमरान खान साहब से कि अगर ये जो सूरत हाल है ये अगर 2021 में दुरुस्त कर दी गई होती, इसका कोई परमानेंट सोल्यूशन कर दिया जाता, तो फिर सूरत हाल आज ये ना होती। लेकिन ये कोई भी तहरीके इंसाफ के लौंडे लपाड़े ये बात सोच ही नहीं रहे, वो लगे हुए हैं हुकूमत को रगड़ने, हुकूमत की कारकर्दगी को रगड़ने। और अगर यही वाक़या फ़र्ज़ कीजिए तहरीके इंसाफ के दौर में जब हुआ था, तो फिर उसके बाद जनाब क्या हुआ था, उसके बाद ये मिसालें दी गई थी कि अमेरिका में जो है वो भी लाइट चली गई। स्विट्ज़रलैंड की तस्वीरें निकाल दी जहाँ कभी लाइट नहीं गई, कि वहाँ भी लाइट गई थी। फिर किसी ने नॉर्वे की तस्वीरें निकाल दी, फिर कोई इंडिया की चीज़ें शेयर करने लगा, फिर बांग्लादेश की चीज़ें शेयर करने लगा कि पता नहीं वहाँ 70 घंटे के लिए गई थी, अमेरिका में क्या हो गया था। और फिर यानी आप हर चीज़ को जस्टिफाई करने के लिए तैयार हैं, कोई अक्ल दिमाग कोई जो है आप इस्तेमाल नहीं कर पा रहे। और ये बहुत ही बुरी कैफियत है, ये बहुत ही बुरी कैफियत है। लोगों को समझ ही नहीं आ रही कि सच क्या है, झूठ क्या है। सच ये है कि ये लाइट जनवरी 2021 में भी गई थी और इमरान खान उस वक्त वज़ीर आज़म थे। अभी 12 घंटे के बाद लाइट आ गई है, हमारे घर कम से कम आ गई है।
میں باقی پاکستان کے بارے میں نہیں کہتا، لیکن کیا یہ خرم دستگیر نے جان بوجھ کے کوئی سوئچ بند کر دیا؟ کیا شہباز شریف نے کوئی اندھیرے میں ملاقات کرنی تھی جس کے لیے یہ لائٹ بند کر دی ہے؟ کیا آن آف کر کے ہم یہ دیکھ رہے تھے کہ پاکستان چلتا ہے کہ نہیں چلتا؟ تو ایسی تو کوئی بات نہیں ہے۔ یہی ایک تکنیکی مسئلہ ہوا، اور یہی تکنیکی مسئلہ 2021 میں بھی ہوا تھا، اور اس کو ٹھیک نہیں کیا گیا تھا، اور اگر ٹھیک کر دیا جاتا تو آج یہ مسئلہ نہ ہوتا۔ تو آپ یہ سوال عمران خان سے کیوں نہیں پوچھتے؟ پوچھے خان صاحب سے کہ آپ جناب کیا کر رہے ہیں، کیوں نہیں ٹھیک کیا تھا اس وقت؟ ان کی ساری حکومت انتہائی ٹیمپریری سی حکومت تھی، جہاں پہ عثمان بزدار جیسا بندہ لگا دیا پنجاب کا وزیر اعلیٰ، اور کہا جی کہ وہ وسیم اکرم پلس ہے، تو پھر اس میں یہی اقدامات ہونے تھے نا۔ یہ خمیازہ گزشتہ حکومت کا ہے، جو بدنامی موجودہ حکومت کو مول لینی پڑے گی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اب کیا خدا نہ خواستہ کوئی بھارت نے حملہ کر دیا، کوئی امریکہ نے ڈرون بھیجنے شروع کر دیے، کوئی ایٹم بم چلنا شروع ہو گئے، کیا ایسی کوئی کیفیت ہوئی ہے؟ ایک تکنیکی مسئلہ ہوا ہے تو کیا ملک برباد ہو گیا؟ وہ تکنیکی مسئلہ ٹھیک کرنے والے ٹھیک کر رہے ہوں گے۔ ہم جس طرح کی کیمپین کرتے ہیں سوشل میڈیا پر اپنے سیاسی مفادات کی خاطر، اس سے یوں لگتا ہے کہ ہم اس ملک کے مستقبل سے بالکل مایوس ہو گئے۔ یہ مایوسی کا وقت نہیں ہے۔ اب ہمارے پاس مایوسی کی گنجائش بھی نہیں ہے، اب ہمارے پاس مایوسی کی مہلت بھی نہیں ہے۔ جو پرابلمز آ رہے ہیں وہ ایک بہت تکلیف دہ دور کے بعد پرابلم آ رہے ہیں، تو وہ آہستہ آہستہ ہی ٹھیک ہوں گے نا۔ دوسری خبر جو میں لائٹ کے حوالے سے بہت بات ہو سکتی ہے، آج جو ہے وہ ایک مذہبی رہنماؤں کا ایک اجتماع ہوا، اور اس کے اندر اسے اس کے بعد ایک اعلامیہ جاری کیا گیا، اور وہ اعلامیہ یہ تھا کہ وحدت میثاق وحدت، اور اس کا اعلامیہ پڑھ کر بہت زیادہ خوشی ہوئی۔ وہ سارے مذہبی رہنما تھے، اور اس کے بعد انہوں نے جو اعلامیہ جاری کیا اس کے اندر جو باتیں لکھی گئی تھیں وہ باتیں ہیں جو ہم علماء اور مشائخ سے سننا چاہتے تھے۔ انہوں نے بڑے واضح طور پہ کہا کہ کسی شخص کو بھی اس ملک میں دہشت گردی کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ دہشت گردی کے ذریعے لوگوں کو مارنا، قتل کرنا، یہ گناہ ہے، حرام ہے۔ تو وہ لوگ جو اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ بیٹھے تھے کہ یہ طالبان اور یہ سارے کسی بہت ہی کوئی نیکی کا کام کر رہے ہیں، ان کے لیے بہت آنکھیں کھلنے کا مرحلہ ہے، تو وہ آنکھیں ان کی کھل گئی ہوں گی اس اعلامیوں کو سن کے۔ اور یہ میرے خیال میں علماء اور مشائخ کا کام ہے کہ جب معاملات خراب ہوتے جا رہے ہوں، جب لوگ ریاست کو تسلیم نہ کر رہے ہوں، جب ریاست کے خلاف جو ہے دہشت گردانہ واقعات ہو رہے ہوں، تو پھر بہت امپورٹنٹ گروپ ہوتا ہے ہمارے ہاں، جو مذہبی عالم ہوتا ہے یا مولوی ہوتا ہے، وہ بہت امپورٹنٹ انفلوئنسر ہوتا ہے۔ بھئی دیکھیے نا، مرغی ذبح کرانے سے لے کر جنازہ پڑھانے تک ہر معاملے میں کوئی مذہبی شخصیت انوالو ہوتی ہے۔ تو پھر اس معاملے میں بھی میرے خیال میں علماء کو سامنے آنا چاہیے تھا، جنہوں نے بہت سین گفتگو کی ہے، بہت درست گفتگو کی ہے کہ وہ ایسی قوتوں کو کہ جو ملک کو نقصان پہنچانے کے درپے ہیں اور اس کے لیے مذہب کا لبادہ اوڑھ لیتے ہیں، تو ان قوتوں کو کہیں نہ کہیں جا کر روکنا ہے، اور ان کو یہ ثابت کرنا ہے کہ یہ جو کچھ کر رہے ہیں، لوگوں کو مارنے کے ارادے ہو رہے ہیں، دہشت گردی پھیلانے کے، یہ نہ مذہب ہے، نہ وطن سے محبت ہے، یہ صرف تخریب کاری ہے، یہ حرام ہے، گناہ ہے، یہ جرم ہے۔ تو یہ ان کی طرف سے ایک بہت ہی اچھا اعلامیہ جاری ہوا، اور ہونا چاہیے تھا، کیونکہ لوگ بہت زیادہ کنفیوز تھے۔ کچھ لوگ ایسے ماضی میں رہے ہیں جو اس طرح کی حرکتوں کی، اس طرح کی کارروائیوں کی در پردہ ہمدردی کرتے رہے ہیں یا طرفداری کرتے رہے ہیں۔ اب وہ وقت گزر گیا ہے،
اب بالکل واضح موقف اختیار کرنے کا وقت ہے. اب یہ فیصلہ کرنے کا وقت ہے کیا ہم دہشت گردوں کے ساتھ ہیں یا ہم دہشت گردوں کے خلاف ہیں. کیا آپ دہشت گردوں کے لیے جو انسانوں کو قتل کرتے ہیں ان کے لیے آپ کے دل میں کوئی ہمدردی ہے یا پھر آپ انہیں مجرم اور قاتل سمجھتے ہیں. فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.